अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरफ खान व्लॉग्स। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मेरी आज की वीडियो का टॉपिक थोड़ा सा हल्का फुल्का और बहुत मज़ेदार होने वाला है, लेकिन साथ ही आप सबको बहुत कुछ सोचने पर मजबूर भी कर देगा। आज मैं बात करूँगी रिश्तेदारों के वो 5 रवैये जो हमारे खून को खौला देते हैं, बल्कि हमारे खून को खौलने पर मजबूर कर देते हैं। क्या आपने कभी महसूस किया है कि बाज़ औक़ात रिश्तेदारों की कुछ बातें और हरकतें इतनी अजीब होती हैं कि आपका दिल चाहता है कि या आप उनको कुछ कर दें या अपने आप को कुछ कर लें। तो चलें आए आज के वीडियो को शुरू करते हैं, और इस वीडियो के आखिर तक मैं चाहूँगी कि आप कमेंट्स में अपने किसी रिश्तेदार की कोई भी गुस्सा दिलाने वाली हरकत मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। सबसे पहले मैं बात करूँगी ज़्यादा फ़िक्र करने वाले रिश्तेदारों के बारे में। ये वो रिश्तेदार होते हैं जो खामखा हमारी फ़िक्र में लगे रहते हैं। तुम्हारा वज़न क्यों बढ़ गया है? तुम्हारे अब्बा कोई काम क्यों नहीं करते? हाय बेचारी की अब तक शादी नहीं हुई। अरे तुम्हारा भाई कितना निकम्मा है ना? होते हैं ना इस तरह के सवाल। असल में ये रिश्तेदार ना हमारी ज़िंदगी में बग़ैर इन्विटेशन के आकर अपना मशवरा देने की कोशिश करते हैं। क्या आपको भी ऐसा लगता है कि आपकी ज़िंदगी सबके लिए एक ओपन बुक बन चुकी है? तुम कल बाज़ार में क्या कर रही थी? अरे मैंने तो आपकी बेटी को कल बाज़ार में दही बल्ले खाते हुए देखा था। आपका अपने बच्चों पर कोई कंट्रोल नहीं है। इस तरह के बहुत सारे सवाल हमें अपनी ज़िंदगी में सुनने को मिलते हैं। अच्छा चलें ये बताएं कि ऐसी बातों पर आपका रिएक्शन क्या होता है? क्या आप अपने इन रिश्तेदारों के सामने खामोश हो जाती हैं या फिर इनको जवाब देती हैं? अगर मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो हाँ, शादी से पहले मेरी ज़िंदगी में भी इस तरह की इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा होती थी। मेरे पेरेंट्स की तरफ से नहीं, खाम खा के रिश्तेदारों की तरफ से। तो उन खाम खा के रिश्तेदारों के सामने भाई मैं तो चुप कर जाती थी, और मैं बिल्कुल कोई रिएक्शन शो नहीं करती थी, चुप रहती थी। इवन शादी के बाद भी इस तरह की बहुत सी बातों पर मैं चुप ही रहती थी। लेकिन फिर वक्त चेंज हुआ, मैं बड़ी होती गई, मेरे बच्चे बड़े होते गए, और फिर मैंने अपनी ऐसी बाउंड्रीज सेट की जिससे दूसरे को बड़ा क्लियर मैसेज जाता है कि उसने मेरे साथ क्या बात करनी है और क्या नहीं करनी। तो अब मैं बात करूँगी हमारे ऐसे रिश्तेदारों के बारे में जो शादी के बाद हमारी ज़िंदगी में मदाखलत करते हैं। ये असल में वो रिश्तेदार हैं जो हमारी ज़िंदगी में मुदाखलत करना अपना फ़र्ज़ समझते हैं। ये रिश्तेदार असल में मैरिड कपल को अपनी मर्ज़ी से ढालने की कोशिश करते हैं। मियाँ के साथ ऐसे बात करो जैसे मैं खाना पकाती हूँ, वैसे पकाओ, यहाँ जाओ वहाँ ना जाओ, इनसे मिलो उनसे ना मिलो, ये पहनो वो ना पहनो, शौहर से पल पल की रिपोर्ट लो कि वो कहाँ है। ये मशवरे बिल्कुल गैर ज़रूरी होते हैं, और ऐसे मशवरे नए शादीशुदा जोड़ों के लिए उलझन भी पैदा करते हैं। ये रिश्तेदार शादीशुदा जोड़े की पर्सनल लाइफ पर भी बहुत ज़्यादा नज़र रखते हैं। जैसे अभी तक बच्चे पैदा क्यों नहीं हुए, इतने दिनों से तुम्हारा शौहर तुम्हें वक्त क्यों नहीं दे रहा, आखिर मसला क्या है। फिर शौहर को ये सिखाया जाता है कि तुम्हारी बीवी को घर के ये काम सीखने चाहिए, वगैरह वगैरह। ऐसे सवालात और ऐसे तबसरे नए कपल के लिए बहुत उलझन पैदा करते हैं। अच्छा फिर ये रिश्तेदार जो होते हैं ना, ये दोनों मियाँ बीवी का तज्जिया भी करते रहते हैं। मसलन तुम दोनों की अंडरस्टैंडिंग ठीक नहीं है, तुम्हें अपने शौहर को समझने की कोशिश करनी चाहिए। रिश्तेदारों का ये रवैया और उनकी इस तरह की जो बातें होती हैं ना, ये दोनों मियाँ बीवी के एतमाद और ताल्लुकात में तनाज़ा पैदा करती हैं। सिर्फ यही नहीं, ये रिश्तेदार मियाँ बीवी के माली मामलात में भी खूब इंटरफेयर करते हैं। शौहर को कहा जाता है बीवी को इतना ख़र्चा क्यों दे रहे हो, बीवी के जहेज़ में ये चीज़ क्यों नहीं आई। अच्छा फिर कुछ सासें और कुछ नंदे तो इस तरह की होती हैं कि जैसे ही लड़के की शादी हुई तो उन्हें याद आ जाता है कि घर में ये चीज़ भी नहीं है, वो चीज़ भी नहीं है, तो वो अपने ही बेटे के ऊपर बर्डन डालने शुरू कर देते हैं कि घर में ये चीज़ नहीं है, ये लेकर आओ, वो चीज़ नहीं है, वो लेकर आओ, सिर्फ किस लिए कि ताकि वो अपनी बीवी पर ख़र्च ना कर सकें। अच्छा मज़े की बात तो ये है कि ये रिश्तेदार बीवी और ससुराल के ताल्लुकात पर भी गैर ज़रूरी तबसरे करते हैं। बीवी को सास के सामने दब कर रहना चाहिए, ससुराल के काम करने चाहिए। इस तरह के नखरे वाली लड़की को कौन बर्दाश्त करता है। अब आती हूँ मैं ऐसे रिश्तेदारों पर जो आपके साथ तब जुड़ते हैं, आपके साथ तब कनेक्ट होते हैं जब आप लाइफ में कुछ अचीव कर लेते हैं, जब आपके पास पैसा आ जाता है या आप लाइफ में कामयाब हो जाते हैं। असल में ये रिश्तेदार जो होते हैं ना, ये वो रिश्तेदार होते हैं जो सबसे ज़्यादा दुख देते हैं। ये सिर्फ तब आपके साथ कनेक्ट होते हैं जब आप ज़िंदगी में कामयाब हो जाते हैं,
اور ہمارے برے وقت میں یہ رشتہ دار ہم سے کوسوں دور رہتے ہیں، ان کا پتہ بھی نہیں ہوتا یہ کہاں ہیں کہاں نہیں ہیں، لیکن جیسے ہی ان کو اطلاع ملتی ہے کہ ہم کامیاب ہو گئے ہیں، یہ ہمیں اس طرح اپروچ کرتے ہیں جیسے ہم ان کے جگری دوست ہیں۔ چوتھے نمبر پر آتے ہیں وہ رشتہ دار جو دوسروں کے معاملات میں مداخلت کرتے رہتے ہیں۔ کیا آپ نے کبھی محسوس کیا ہے کہ آپ کے بھی کچھ رشتہ دار ایسے ہیں جو آپ کی ذاتی زندگی میں اتنی مداخلت کرتے ہیں کہ آپ کو احساس ہوتا ہے کہ جیسے آپ کا ہر فیصلہ ان کے ہاتھ میں ہے؟ یہ وہ رشتہ دار ہوتے ہیں جو ایون اس چیز میں بھی آ کر مشورے دیتے ہیں کہ والدین کو ان کی بیٹی کی شادی کس لڑکے سے کرنی چاہیے، ہمیں اپنے بچے کو کس اسکول میں پڑھانا ہے، یہ بھی وہی رشتہ دار آ کر ہمیں بتائیں گے جیسے ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے۔ اچھا، یہ رشتہ دار نہ صرف ہماری زندگی میں مداخلت کرتے ہیں بلکہ مداخلت کر کے اپنے فیصلوں کو ہمارے سر پر تھوپنے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ یہ رشتہ دار نا ایکچولی ہماری زندگی میں ایک ہدایت کی کتاب بن کر رہ جاتے ہیں، یہ ہر وقت ہمیں ہدایت کرنے کے لیے آ جاتے ہیں۔ آج کے ولاگ کو آپ نے اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے، کیونکہ ایسے رشتہ داروں کے ساتھ ہم نے دو ہاتھ کیسے کرنے ہیں یا ہم نے ان کو ہینڈل کیسے کرنا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی، لیکن اس سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں 5ویں ٹائپ کے بیہیویئر کے بارے میں۔ یہ وہ رشتہ دار ہوتے ہیں جو سب کو اپنی پسند کا مشورہ دیتے ہیں۔ یہ رشتہ دار ہر موقع، ہر معاملے، ہر جگہ بغیر مانگے مفت مشورہ دیتے ہیں، ایسے رائے دینا شروع کر دیتے ہیں جیسے ہماری زندگی کے فیصلے انہوں نے ہی کرنے ہیں۔ تو جناب یہ تھے وہ 5 بیہیویئر جو رشتہ داروں کے ایسے بیہیویئرز ہیں جو ہمارا خون کھولا دیتے ہیں۔ اب میں بات کرتی ہوں کہ ایسے رشتہ داروں کو ہم نے ہینڈل کیسے کرنا ہے۔ دیکھیں، لڑائی جھگڑے سے تو ہینڈل نہیں کیا جا سکتا نا، لڑائی جھگڑے، بدتمیزی، ہاتھا پائی، زبان درازی، ان سب چیزوں سے صرف معاملات خراب ہوتے ہیں۔ بہت نرمی سے، تمیز کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ نے اپنی کچھ باؤنڈریز سیٹ کرنی ہیں۔ آپ اپنے رشتہ داروں کو پولائٹلی لیکن کلیئرلی یہ سمجھا دیں کہ وہ آپ کی پرسنل سپیس میں انٹر نہیں ہوں گے، اور آپ کے جو ڈیسیجنز ہیں وہ آپ خود کر سکتے ہیں۔ آپ کے رشتہ داروں کو آپ کے ڈیسیجنز کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا۔ اگر کوئی آپ کی بات نہیں سن رہا، آپ کی باؤنڈریز کا احترام نہیں کر رہا، تو اس کو جانے دیں، مسکرا کر بات کو ٹال دیں، بحث برائے بحث بالکل نہ کریں۔ اگر کوئی رشتہ دار کنسسٹنٹلی انٹرفیئر کر رہا ہے تو ان کے ساتھ ایک پرائیویٹ کانورسیشن کریں اور انہیں بہت کاملی سمجھائیں کہ آپ ان کی سجیشنز کا احترام کرتے ہیں، بٹ ان چیزوں کے فیصلے آپ خود کرنا چاہتے ہیں، آپ خود اپنی چیزوں کو ہینڈل کرنا چاہتے ہیں۔ اپنے گولز اور اپنی پریفرنسز پر فوکس رکھیں۔ خام خواہ جو رشتہ دار آپ کی لائف میں انٹرفیئر کرتے ہیں ان کو امپورٹنس دینا بند کریں۔ خاندان میں مختلف طرح کے مواقع آتے رہتے ہیں، جیسے کبھی کسی کی شادی ہے، کہیں کوئی میلاد ہے، کسی کی برتھ ڈے پارٹی ہے، تو ایسی گیدرنگز میں جب بھی کوئی بحث چل رہی ہو، ہمیشہ ایسی بحث میں شامل ہونے سے اوائڈ کریں۔ لوگوں کی باتوں سے اپسیٹ ہونے کی بجائے اللہ تعالیٰ پر توکل رکھیں، پازیٹیوٹی لے کر آئیں اپنے اندر اور اپنا مائنڈ سیٹ پازیٹیو رکھیں۔ اسی طرح جو میاں بیوی ہیں، جو کپلز ہیں، میرڈ کپلز ہیں، ان کو ایسے رشتہ داروں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے؟ دونوں میاں بیوی کو نرمی سے اپنے گھر والوں کے سامنے یہ بات واضح کرنی چاہیے کہ جو ہمارے پرسنل میٹرز ہیں وہ ہمارے پرسنل میٹرز ہیں، ہم انہیں ہینڈل کر لیں گے، اور آپ لوگ ان معاملات پر بات نہ کریں اور نہ ہی ہمارے پرسنل میٹرز میں انٹرفیئر کریں۔ بٹ یہ بات آپ نے بہت آرام سے اپنے گھر والوں کو بتانی ہے۔ اچھا، دوسری بات، میاں اور بیوی کو ہر صورت میں ایک دوسرے کی حمایت کرنی ہے۔ شوہر اپنے خاندان والوں کو سمجھائیں کہ جتنی اس گھر میں باقی سب کو آزادی حاصل ہے اتنی ہی میری بیوی کو بھی آزادی حاصل ہے، جتنی اس گھر میں باقی لوگوں کی رائے کی اہمیت ہے اتنی ہی میری بیوی کی رائے کو بھی اہمیت حاصل ہے۔ اسی طرح بیوی کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی شکایتیں اپنے خاندان میں نہ لگائے اور نہ ہی اپنے خاندان والوں کو یہ اجازت دے کہ وہ شوہر کے بارے میں کوئی بات کریں۔ میاں اور بیوی کو مضبوط دوستانہ رویہ اختیار کرنا چاہیے تاکہ رشتہ دار ان کی باؤنڈریز کا احترام کریں۔ دیکھیں، اگر میاں اور بیوی ایک پیج پر ہوں گے نا تو کسی کی جرت نہیں ہوگی کچھ بھی کہنے کی۔ میاں اور بیوی کے درمیان لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں یار، یہ بہت کامن بات ہے، اس سے اپسیٹ نہ ہوا کریں، بٹ ان لڑائیوں کو باہر کے لوگوں تک نہ پہنچنے دیا کریں۔ وہ لڑائی
آپ دونوں کے درمیان رہے، باہر کسی کو بھی پتہ نہ ہو کہ آپ کے درمیان میں کیا ہوا ہے۔ اگر میاں اور بیوی کے ہی آپس میں اختلافات ہوں گے نا تو پھر سب کو موقع مل جائے گا مداخلت کرنے کا۔ اور آخر میں یہی کہوں گی کہ مداخلت کرنے والے رشتہ داروں کو ان کے مشورے کا شکریہ ادا کریں اور کبھی بھی ان کے ناجائز مشوروں پر عمل کرنے کا دباؤ نہ لیں۔ تو بس جناب یہی میرا آج کا ولاگ تھا۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو تھوڑا سا انٹرسٹنگ لگا ہوگا، کیونکہ آج میں نے کوشش کی تھی کہ گھر کی روٹین بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں، لیکن تھوڑی سی ہٹ کر آپ لوگوں سے بات کروں۔ تو ولاگ اگر اچھا لگا ہے تو پلیز میرے ولاگ کو لائک ضرور کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔